بڑے کہاں مویز ببار کہتا ہے ولی ایدیس کی پرتی ہوئی یہ راسی دی آو کہاں اپلا شیر کا اسکور 150 ٹارگیٹ 150 ہی زور لے یو خدا دن اس ایم جی کا کرا ہے شاباش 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 دا بد دا څنګه کنه زینه دا څه وته مې دراغه دا څه دا بد نه منو نه دا ودی جات ورو من نو ونه دا څه څوک نه کوي دا دنګ د سره دی څه شو کنه بیا چرته وای شو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو کوم چې دی تاسو ته پته ده ټارګټ چې کوم دی هغه 185 ټارګټ دی یقینا اجي صاحب چې کوم دی هغه کوشش دی تاسو ته ښکاري په دې سکرین باندې کې او بلې غاړه چې کوم دی هغه څوک دی بلې غاړه ظهور las preocupa que la luz diga no vale así que yo para mandar لا ما بشارت no دلاله ځان تبرز نشو دا افسانه هغه صحیح دی دې کې کاپن له پر کېرو تراشه پوری مونږ فوټو کم دې ته چې دې عقل ته برابر کا پخپلا اولدارو جاویدا مشاته نه راځه سرتل سرنا بسم اللہ الرحمن الرحیم دوسرے اننگز کا آغاز ہونے جا رہا ہے 175 رن کا ٹارگٹ حاصل کرنے کے لیے بدکول فصل کی جانب سے اننگز کا آغاز کرنے کے لیے آئے ہیں عشرت احمد اور اس کا ساتھ نبھا رہے ہیں ظہور لیفٹ رائٹ کومبو لیفٹ ہینڈ بیٹسمین ہے عشرت احمد جبکہ رائٹ ہینڈ بیٹسمین ہے ظہور جو کہ نان اسٹرائک رن پر موجود ہے اور اچھے کور کرانے کے لیے آئے ہیں رام سلطان کی جانب سے ہلو رام سلطان کی جانب سے ٹیک اوور کرانے کے لیے آئے ہیں احسان جو لانگ رن کے ساتھ اپنے بولنگ ساتھ میں بالکل تیار ہیں انہیں فیس کریں گے لیفٹ ہینڈر بیٹسمین عشرت احمد کافی اٹیکنگ فیلڈ کی ہے لیفٹ ہینڈر بیٹسمین عشرت احمد کے لیے احسان اپنے بولنگ ساتھ میں بالکل تیار گیند کر کے لیفٹ ہینڈر بیٹسمین عشرت احمد کو ایک سلپ کے ساتھ اپنے بولنگ ساتھ میں تیار دوڑنا شروع کیا تیز میں امپائر زیرو وکٹوں کو کراس کیا یہ جی آف سائڈ جی آف کر لیجیے اور راستے کھیلنے پر مجبور کیا لیفٹ ہینڈر بیٹسمین عشرت احمد کو ڈوٹ بال اسکور کا آغاز نہ ہو سکا تو 10 پر اگلا ہوتا کا یہ پہلا اوور جاری
185 रन का टारगेट किया है। इससे पहले बैटिंग करते हुए बलराम सुल्तान की टीम ने नजमुद्दीन की शानदार 90 रन की बदौलत एहसान एक बार फिर जोड़ते हुए अंपायर को क्रॉस कर दिया की जानिब जा रही है, क्योंकि पावर प्ले है। टर्बेन के फील्डर थोड़े स्क्वेयर खड़े थे और गेंद सीधी गई टर्बेन की बाउंड्री लाइन से बाहर 6 रन के लिए। तो इशरत अहमद ने इस चक्के के साथ अपना इंफरादी अकाउंट खोला और अपनी टीम की इनिंग्स का आगाज भी किया इस चक्के के साथ। स्कोर 6 फॉर द लॉस ऑफ 9 विकेट। पहला ओवर जारी है दूसरी इनिंग्स का। अपने बॉल स्टार्ट पे बिल्कुल तैयार गेट करेंगे लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन इशरत अहमद को, जो कि चक्के के साथ इनिंग्स का आगाज करने में कामयाब रहे। एहसान दौड़ते दे गए अंपायर 0 विकेटों के पास एक बार फिर गुजरे गेंद की साइड ऑफ स्टंप, ये गेंद बैकवर्ड में जाकर गेंद को कट करने गए एहसान, लेकिन गेंद ऑफ स्टंप से काफी बाहर थी। अंपायर और जेर का इशारा कि वाइड बॉल के साथ इनिंग एक्स्ट्रा में इजाफे के साथ 185 रन का पीछा करती हुई मजकूर फल्कन की टीम का मजबूत स्कोर 7 बगैर किसी विकेट के नुकसान पर। याद रहे कि आज टॉस जीतने के बाद पहले फील्डिंग करने का फैसला किया था मजकूर फल्कन के कैप्टन इशरत अहमद ने, और बलराम सुल्तान की टीम ने नजमुद्दीन की शानदार 90 रन की बदौलत 18 ओवर्स में 183 रन बनाए और यूं 185 रन का टारगेट सेट किया है अपने मध्य मुकाबले मजबूत टीम मजकूर फल्कन के लिए। और इशरत अहमद जिस काम के लिए भेजे गए हैं, जिस काम के लिए वो जाने जाते हैं, वही काम करने में उन्होंने पहले ओवर से शुरुआत की। पहला चक्का इतना अच्छा नहीं था क्योंकि आउटसाइड हेड करने के बाद गेंद गई थी टर्बेन की बॉडी लाइन से बाहर, लेकिन दूसरा चक्का टिपिकल इशरत अहमद के स्टाइल में फ्रंट फुट को क्लियर किया और गेंद को स्ट्रेट बैट के साथ खेले बिल्कुल स्ट्रेट बॉडी लाइन से बाहर 6 रनों के लिए। इस चक्के के साथ मजकूर फल्कन की टीम का स्कोर डबल फिगर में दाखिल होता हुआ 13 फॉर द लॉस ऑफ 2 विकेट। इनिंग्स का पहला ओवर जारी। एक और अच्छी गेंद वापस भी के लिए फील्डर चुके पावर प्ले सर्कल के अंदर पे और 2 फील्डर फील्ड के साथ बोल रहे थे गेंद को रोकने के लिए, लेकिन गेंद की रफ्तार फील्डर की रफ्तार से कहीं ज्यादा तेज थी और सिर्फ 1 तक आने के बाद 3 पॉइंट की बॉडी लाइन से बाहर गई 4 रन के लिए। तो लगता यह है कि इशरत अहमद ने ठान लिया है कि शुरुआत से ही अटैक करना होगी यहाँ पे बलराम सुल्तान के बॉलरों को, और अब देखना पड़ेगा कि अपने मिशन में इशरत अहमद किस हद तक कामयाब होते हैं, क्योंकि एहसान भी काफी मंजे हुए बॉलर हैं। और इस बात का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पिछले एडिशन में उन्हें पिक किया था इशरत अहमद ने। मजकूर फल्कन की जानिब से खेल रहे थे पहले एडिशन में। मजकूर फल्कन याद रहे कि फर्स्ट एडिशन की चैंपियन टीम है, अपने टाइटल का दिफा करने में मसरूफ है। यूएसएल सेकंड एडिशन में ऐसा अनाउंस करने के बाद बाफर बोलते हुए अंपायर को जाते और खुशकिस्मती रही कि गेंद तलने के इंतहाई करीब से होती हुई 2 विकेट कीपर तक का। यकीनी तौर पर इशरत अहमद की विकेट बड़ी वैल्यूएबल विकेट हो सकती है किसी भी टीम के लिए, और इस मैच में बलराम सुल्तान के लिए, क्योंकि इशरत अहमद पे काफी रिलाई कर रही है मजकूर फल्कन की बैटिंग ऑर्डर। और इशरत अहमद की विकेट अगर जल्दी मिल जाती है किसी भी टीम को, तो यकीनी तौर पर उनकी बॉलिंग लाइनअप जो है वो मजीद कॉन्फिडेंस में आ जाती है। अब देखना पड़ेगा कि इशरत अहमद को जल्द पवेलियन की राह दिखाने में कामयाब होते हैं या इशरत अहमद जाओगे चारों तरफ अपने रिवायती अंदाज में जोरदार स्ट्रोक खेलने में कामयाब होते हैं। एहसान एक बार फिर यहाँ पे अंपायर की जानिब से नो आउट का इशारा, और अंपायर और देर के बैट्समैन को इशारे से समझाते हुए कि ये गेंद काफी हाइट में लगी, ऑलमोस्ट 5 फीट से लगी इशरत अहमद की, तो लिहाजा ये नॉट आउट। अलबत्ता काफी अच्छा कमबैक इंसान की जानिब से, एक चक्का और एक चौका आने के बाद कंटिन्यूसली 2 लगातार उन्होंने स्लो वन डिलीवरी कराई। टारगेट टारगेट 150 स्कोर टारगेट थे। अगर मजीद क्या देखने को मिल सकता है हमें, क्योंकि 2 छक्के और 1 चौका ऑलरेडी हम देख चुके हैं। उसके बाद 2 गेंदें 20 की है एहसान ने। एहसान काफी नाखुश दिखाई दे रहे हैं अंपायर के फैसले से, लेकिन अंपायर ने वापस तौर पर क्लियर करके ये कह दिया एहसान को कि गेंद काफी हाइट में थी और ऑलमोस्ट 5 फीट पर लगी थी, जिसे आउट करार देना बिल्कुल मुनासिब नहीं। और अब इनिंग्स का दूसरा और अपने कोटे का पहला ओवर कराने के लिए आए हैं नजमुद्दीन, स्पीड स्टार के नाम से मशहूर डिस्ट्रिक्ट बलराम
बदरान में। और अब देखना पड़ेगा कि जिस अंदाज में आज उन्होंने बैटिंग की है, ग्राउंड के चारों अतराफ उन्होंने बिल्कुल जबरदस्त दिलकश उसी तरह अपनी बॉलिंग भी अच्छी कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि बैटिंग में वो लाजवाब परफॉर्मेंस पेश कर चुके हैं आज बदरान सुल्तान के लिए। और 185 रन तक पहुंचाने में नजमुद्दीन का बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि कम से कम गेंदों पर उन्होंने शानदार 90 रन बनाए, जिसमें बुलंद वाला छक्के शामिल थे। और वो वक्त जब दीगर बैट्समैन बदरान सुल्तान के आउट होकर इसके बाद दीगर बैट्समैन आउट होकर वापस जा रहे थे, और नजमुद्दीन ने तन्हा एंड तक जाकर अपनी टीम के स्ट्रोटर को 101 स्ट्रोटर तक पहुंचाने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। नजमुद्दीन अपने बड़े शॉट में बिल्कुल तैयार, इनिंग्स में पहली दफा गेंद पेश करेंगे राइट हैंड बैट्समैन जहूर, एक स्टेप के साथ गेंद करेंगे नजमुद्दीन जहूर को, दो स्टेप में गए 0 विकेटों के पास से गुजरे, ये फ्रंटों से आगे गेंद को राइट हैंड बैट्समैन जहूर को, ये सीधी गई कवर की पोजीशन पे खड़े हुए मोइज के पास, जिन्होंने बड़ी आसानी के साथ इस गेंद को फील्ड करके वापस बॉल थमाई अपने कैप्टन जुनेद शाह को, जो कि मिडॉट की पोजीशन पर इसको फील्ड कर रहे हैं। गेंद को शायद करने में मसरूफ है। याद रहे कि टॉस आज के इस मैच में जीता था मजबूत सर्कल के कैप्टन इशरत अहमद ने, और पिछली कंडीशन को देखते हुए उन्होंने पहले फील्ड करने का फैसला किया। और 18 ओवर पे मुश्तमिल है ये मैच, जिसमें 18 ओवर में 183 रन बनाने में कामयाब रही बदरान सुल्तान की टीम, और अब 185 रन का टारगेट सेट किया है अपने मुकाबले मजबूत की टीम के लिए। इस में ये गेंद अंदराजी भी गेंद को फॉरवर्ड كم الجريتي كما تثبت أن يجبرون نعود في الملعب طبعا كل ملعب مركز أو شركة أمة لايف كورج إنه سأسلطول الملعب معنا 18 बगैर किसी विकेट के नुकसान पर इनिंग्स का ये दूसरा और अपने कोटे का पहला ओवर करने में मसरूफ है नजमुद्दीन। दौड़ते हुए गए पार और विकेटों को क्रॉस किए कवर की जानिब खेलने में इशरत अहमद पीठ हुए गेंद सीधी गई विकेट कीपर के ग्लव्स में, डेड बॉल स्कोर में मजीद किसी रन का इजाफा नहीं। तो बड़ा खूबसूरत यहाँ का माहौल कोलफील्ड राउंड का, दो बड़ी स्टार आमने सामने है इस वक्त, इशरत अहमद और नजमुद्दीन, जिससे बदरान के क्रिकेट के सितारे इस वक्त कोलफील्ड राउंड में एक दूसरे के खिलाफ खेल रहे हैं। अब देखना पड़ेगा कि इस लिटिल कैम्यो में कौन से प्लेयर कामयाबी हासिल करते हैं। नजमुद्दीन जो कि काफी फॉर्म में है, दूसरी जानिब इशरत अहमद बॉलरों के लिए दर्द सर बच जाते हैं। आज देखना पड़ेगा कि क्या कर पाते हैं इस दफा एक और नजमुद्दीन की गोल्डन को उठाने में कामयाब, और गेंद को हल्का सा मूवमेंट भी मिला नजमुद्दीन की गेंद को, और सब पे पड़ने के बाद थोड़ी सी बाहर की जानिब मूव हुई और गेंद सीधी गई चेस्ट हाइट पे विकेट कीपर के पास, जिन्होंने बड़े एंजॉय करके इस गेंद को कलेक्ट किया। और किसी भी विकेट कीपर के लिए इससे बड़ा अच्छा और क्या हो सकता है जब गेंद उन तक चेस्ट हाइट तक कैरी कर रही हो। और एक और डॉट बॉल स्कोर में मजीद रन का इजाफा न हो सका। 18 मजमूई स्कोर बगैर किसी विकेट के नुकसान पर दूसरे इनिंग्स का दूसरा ओवर जारी। ऑफ साइड को ऑलमोस्ट पेश किया है इशरत अहमद के लिए, सिर्फ बैकवर्ड पॉइंट कवा, ये ऑफ साइड की फील्ड बड़ा की फील्डर को तैनात किया है। इस दफा ये गेंद ऑफ साइड इलेक्शन अंपायर जेर अपनी मुनफरिद अंदाज में बड़े ड्रेसिंग रूम की जानिब और अपने दोनों हाथ सिला में फैला दिए, जो इस बात का इशारा है कि ये वाइट बॉल, इस वाइट बॉल के साथ यानी कि समय इजाफा, इस इजाफे के साथ 185 रन का पीछा करती हुई मजबूत फर्गन की टीम का मजबूत स्कोर बढ़ता हुआ 19 फॉर द लॉस ऑफ 9 विकेट। इनिंग्स का दूसरा ओवर जारी है। 185 रन का टारगेट, इतना बड़ा टारगेट तस्वर नहीं किया जाता कॉलेज के राउंड में, लेकिन ये क्रिकेट है, इसमें कुछ भी नहीं कहा जा सकता। और जल्दी विकेट अगर यहाँ पे मिल जाती है बदरान सुल्तान की टीम को, तो यकीनी तौर पर काफी अच्छी पोजीशन में आ जाएगी। जोरदार तरीके से इस गेंद को कट किया, गेंद सीधी गई बैकवर्ड पॉइंट की पोजीशन पर मौजूद फील्डर के पास, जिन्होंने बड़ी अच्छी फील्डिंग का मुजाहरा करते हुए रन बनाने का मौका मुयसर न किया। लेफ्ट हैंड बैट्समैन इशरत अहमद को एक और डॉट बॉल 19 मजबूरी स्कोर बगैर किसी विकेट के नुकसान पर। नजमुद्दीन का काफी अच्छा ओवर जारी है। अब तक उन्होंने रन बनाने का मौका फराहम नहीं किया पहले जहूर को और अब इशरत अहमद को। नजमुद्दीन ने वापस गए करने गए, लेकिन प्रॉपर तरीके से बॉल ना कर सके इशरत अहमद, और गेंद एक बार फिर से टकराने के बाद करीब ही रही। शॉर्ट फाइन लेग से फील्डर ने आगे इस गेंद को फील्ड किया। यूं बैटिंग के बाद बॉलिंग में भी अपनी जोहर दिखाने के बाद नजमुद्दीन का ये कामयाब ओवर इंतजाम पजीर हुआ, जिसमें सिर्फ और सिर्फ गालिबन 2 रन उन्होंने दिए, और 2 ओवर के इख्तिताम पर मजबूत फलकन की टीम का मजबूत स्कोर
19 बगैर किसी विकेट के नुकसान पर। इनिंग्स का तीसरा और अपने कोटे का दूसरा ओवर कराने के लिए एहसान आ रहे हैं बॉलिंग करने के लिए, जबकि उसको फेस करेंगे राइट हैंड बैट्समैन जरूर। कल जो क्वालिफाइंग राउंड में मैच खेला गया कुदबाना यूनाइटेड और वजरान शाहीन के माबेन, दोनों बहुत स्ट्रॉन्ग टीमें थी कल आमने सामने, और जिसमें वजरान शाहीन ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करने का फैसला किया और मुकर्ररा ओवर में सिर्फ 154 रन बनाने वहीदुल्लाह रोरा कमेटी आवाज हो भाई चलती थी गोल लेती थी रोरा कुदबाना यूनाइटेड के बॉलर ने, और उसके बाद 155 रन का टारगेट कुदबाना यूनाइटेड की टीम ने बड़ी आसानी के साथ चेक किया था। 72 रन की ओपनिंग स्टैंड फराहम की थी कुदबाना यूनाइटेड के ओपनर्स फजल खालिक और नसीब ने अपनी टीम के लिए, और उसके बाद दीगर बैट्समैन इब्राहिम वो सबसे कमेंट आवाज राजी के अंदर आज कमेंट्स को लिखा है। और यूं वजरान शाहीन जैसे मजबूत टीम को पहले मैच में हार का सामना करना पड़ा। नजमुद्दीन 90 रन कर लिए, याकूब खान नजमुद्दीन 90 रन कर लिए और जबरदस्त बैटिंग कर ली। ओवर जारी है, पहली गेंद डॉट बॉल कराने में कामयाब एहसान। 19 मजमूई स्कोर अलावी डोनर मर्को समा के शेयर का है। विकेट निकालने वाली बाउलर दे एहसान, बैट्समैन दे जहूर बाबू से अबर निकाल कर मैच नहीं जीत सकते, और बदकुश बलकर की टीम काफी स्ट्रॉन्ग बैटिंग लाइनअप रखती है। नजमुद्दीन में सर बिल्कुल वसल वाला ले नजमुद्दीन तस्गते है हासिल करे इब्तिदा में, ताकि टीम प्रेशराइज हो सके और बाद में आने वाले बैट्समैन दे दगे दे तरफ ना बॉलिंग छे दे अगर दे ताकोट अभी खब बॉलिंग करे तकरीबन 3 विकेट आगा से दो शुजा गसी दी। एक और डॉट बॉल स्कोर में मजीद रन का इजाफा न हो सका। स्कोर में दस्तूर 19 रन दी वक्त के ड्रीम ओवर दे दूसरा ओवर करने में मसरूफ है। एहसान दरासत के मालिक दोस्तों में अंपायर को क्रॉस करके वालेकुम सलाम करीम से सिंह लेखे बराबर है करीम से दा अपडेट दा 19 रन दी वक्त के ड्रीम ओवर जारी दे। ओपनिंग जुड़ी से जगह मौजूद था, टारगेट से 185। नजमुद्दीन महबूब सलाम महबूब इलाही दी सुदीना सलाम और से महबूबा काफी अच्छी साबित हुई है। बाउलर दे एहसान, बैट्समैन चे दे जहूर बाबू सेफ दे आउट जहूर बाबू सेब आउट कैच आउट। पदरेम ओवर की दा एहसान विकेट वास 19 रन मनते लाउलने विकेट जहूर बाबू सेब आउट दे बदकुल फाल्कन आमीन वालो दे कमेंट आवाज राजी के राजी लगम द कमेंट्स को लिखा है। के बॉलर एहसान को कंटिन्यू 3 गेंदें उन्होंने डॉट कराई और छोटी गेंद ऑफ साइड ऑप्शन थी, और बैट्समैन जरूर गेंद को पुल करना चाह रहे थे, कंप्लीटली मिस कर गए और प्रॉपर तरीके से मिडल ना कर सके। गेंद पे लगने के बाद न्यू मैन सदीक ताल्लुक से देगा कहने बदकुल सर दे जिन्होंने बड़ी आसानी के साथ इस गेंद को कैच किया, और यूं पहला दशका लगा यहाँ बदकुल फजल की टीम को मजमूई स्कोर 19 पर। इशरत अहमद रहीमुल्लाह से मुर्शिद पोजीशन पर वाजह न जरूर बिल्कुल आवाज लगा दगाल अलरे देगा ना के वजन वाजह बन राजी डाउन पोजीशन पर बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं ड्रेसिंग रूम से सदीक, जो के साथ निभाएंगे क्रीज पर पहले से मौजूद इशरत अहमद का, और इशरत अहमद के कांधों पर अब जिम्मेदारी का बोझ आहिस्ता आहिस्ता डबल होता जा रहा है, क्योंकि अगर विकेट एक गेंद से घिरती जाएगी तो इशरत अहमद पर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो बोझ है ये ज्यादा भारी होता जाएगा, क्योंकि सारी जिया खाना नजमुद्दीन त सलाम हुआ नजमुद्दीन आगे सलाम सा कबूल को ډیر مننه کریم سي دا خو ته د پته چې په ګراوند ته زمانو هغه د وجه نه لګه تکلیف برداشت کول کامیابی حاصل کرنی ہے. ډیر مننه اواز صفا دی محبوبه بالکل اواز دی عمر کمیٹی عمر کی جی مخالف بیٹسمینوں پر اور لائن اور لیگ پر قابو پانے میں کامیاب ہو چکے ہیں. نجمالدین نے اپنے پہلے اوور میں صرف 2 رن دیے اور احسان کا اس کوٹے کا یہ دوسرا اوور ہے جس میں انہوں نے اب تک کا کوئی رن نہیں دیا اور 1 وکٹ حاصل کی ہے.
एहसान लॉन्ग रन के साथ राउंड से विकेट गेंद करेंगे लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन इशरत अहमद को दौड़ना शुरू किया तेज पार अब्दुर्रहमान क्रॉस किया गेंद और इशरत अहमद आज बार बार जीत हो रही ऑफ साइड ऑफ इस गेंद पर और बैकफुट पे जाके इस गेंद को जोरदार कट लगाना चाहते हैं इशरत अहमद लेकिन कामयाबी अभी तक उन्हें नहीं मिली और गेंद बनने के इंतहाई करीब से होती हुई चाहती है विकेट कीपर के ग्लव्स में तो एक कोर्ट बोर्ड वो 4-5 गेंदें मुसलसल डॉट करने में कामयाब रहे एहसान क्या मीडियन ओवर निकालने में कामयाब होंगे या नहीं अपने कोटे का दूसरा और इनिंग्स का तीसरा ओवर करने में मसरूफ एहसान एक बार वापस दोस्तों के एम्पायर विकेट को क्रॉस किया हाजी साहब कैच आउट تاسو کته شي حاجی صاحب کیچ آؤٹ وکٹ کیپر بابو ویس کیسا کیچ کو اور جس میں بلرام کی کرکٹ پہ راج کرنے والے عشرت احمد اور ظہور کو انہوں نے پہلے کی راہ دکھائی اور بلرام سلطان کی ٹیم اس وقت بالکل اسی طرح جس طرح آسمان پہ کالے بادل چھائے ہوئے ہیں اور کون سی جگہ میں بلرام سار کی ٹیم چھائی ہوئی ہے دو وکٹ آؤٹ سے 19 رن دی واقعي 19 رن دی 19 باندې دو وکټ چې دا آؤٹ سے بدکل فالکن دوړ وکټ چې هغه احسان واغسه بینوار دا ویډیو مخه ته شیر کړئ نور مرګو سره چا دا پیج فالو کړی نه فالو کړئ نیو مین شجاع الرحمن ته تعلق چې دا کوټ سره دی آ رہے ہیں شجاع الرحمن بلرام سلطان کی ٹیم بدکول فصل کی ٹیم تھی کافی کمزور لگ رہی تھی لیکن نجم الدین کے آنے سے اس ٹیم کو ایک نئی جان ملی کیونکہ جس طرح میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ نجم الدین ان دنوں میں ایسی فارم سے گزر رہے ہیں کہ کھیل انہیں فٹ بال کی طرح دکھتا ہے اور آج انہوں نے ثابت کیا کوالٹیو راؤنڈ میں بدکول فصل جیسے مضبوط ٹیم کے خلاف جس طرح جارحانہ بیٹنگ انہوں نے کی حاجی صاحب آؤٹ شرورا 135 رن تک ماجد شاہ یہ ٹوٹل جا سکے گا بلرام سلطان ماجد شاہ جی سے آؤٹ شو شجاع راغے ارادے کو چھوڑتے اور بڑی سمپل کرکٹ کے لیے انہوں نے یہ دیکھتے تھے کہ احسان جو کوم نه غلطه وکټ واغستلې انہوں نے پہلے اسٹرائک روٹیٹ کرنے پہ اتفاق کیا اور جب اینڈ کے اوور آئے تو انہوں نے اینڈ سنبھالا اور آخرکار تمام بالروں نے فرصت بنائی اور اننگز کے آخری اوور میں انہوں نے ہاشم علی کو 5 بلند دوبارہ چکے بھی لگائے تو یہی وجہ ہے کہ 185 رن تک بلرام سلطان کا ٹارگیٹ پہنچا اور اب دونوں کی اچھی کارکردگی کے بعد نمبر تھا بلرام سلطان کے بولروں کا اور بولروں نے بھی مایوس نہیں کیا بلرام سلطان کے کیپٹن کو پہلے اوور میں احسان نے ایک 2 چھکے ضرور کھائے لیکن اس کے بعد اپنی لائن اور لینتھ کو قابو کرنے میں کامیاب رہے اور نجم الدین اپنے پہلے اوور میں صرف 2 رن دیے اور اس کے بعد احسان نے اپنے کوٹے کے دوسرے اوور میں بغیر کوئی رن دیے ظہور اور پھر عشرت احمد آؤٹ رورا دا خو دو وړشتله اب دیکھنا پڑے گا کہ ظہور آؤٹ شو حاجی صاحب دوڑا آؤٹ آنے والے شجاع الرحمن بل څوک آؤٹ شو رورا رحیم الله بل چې کوم دی عشرت حاجی صاحب آؤٹ شو پیژنه پریشر سچویشن میں بیٹنگ کرنے کے وہ عادی ہے اب دیکھنا پڑے گا کہ ایک مرتبہ پھر اس پریشر سچویشن میں بلرام سلطان کے خلاف بدکول فصل کی ٹیم کو اس پریشر سے نکالنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں فی الحال 9 اسٹرائک رن پر موجود ہے شجاع الرحمن اسٹرائک سنبھالے ہوئے ہیں صدیق اور اننگز کا چھوٹا بولر نجم الدین اور یہ گیند پھٹنے کے بعد بڑی دور کے ساتھ اندر آئی اور بیٹسمین صدیق تھوڑا آگے بڑھ کے نظر رہے تو گیند بیک سائڈ پہ لگی امپائر سے بڑی اسٹرانگ اپیل کی امپائر عبدالرحمان نے اس اپیل کو مسترد کیا اور یہ اشارہ کرتے ہوئے بتایا کہ گیند لیگ اسٹمپ کو چھوئے بنا جا رہی تھی تو لہٰذا یہ ناٹ آؤٹ اب دیکھنا پڑے گا کہ نجم الدین ایک بار پھر بڑے شاٹ سے تیار دوست کے پاس اور گیند بلے کے انتہائی قریب سے ہوتی لگی ایک مرتبہ پھر وکٹ کیپر کے گلوز میں تو بڑی شاندار بولنگ کا سلسلہ جاری ہے اس وقت بلرام سلطان کی جانب سے اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ پچ آج بیٹسمینوں کی بجائے بولروں کو سوٹ کر رہی ہے کیونکہ جس طرح نجم الدین اور عرفان بولنگ کر رہے ہیں بالکل بے بسی کا شکار ہے بدکول فصل کے تمام بیٹسمین عشرت احمد جس طرح ہم نے دیکھا کہ بار بار بیٹ ہو رہے تھے آف سائڈ ویسٹم اور بلا کر واپس گئے اور یہی وجہ ہے کہ
अब देखिए काफी प्रेशर में आज की गेंद जो इशरत अहमद जैसे बड़ी बैट्समैन का जल्द वापस देंगे वो जाना तो दूसरी को पच्चीस करने के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है। समझिए और साइड एज लगने के बाद ये सीधी गई चार की जानिब अप्लाई करते देखिए को एंड बैट्समैन से अंदर रोकने में कामयाब, एक रन तक महदूद रखा राइट हैंड बैट्समैन सदीक को। इससे एक रन के इजाफे के साथ मजबूत स्कोर बढ़ता हुआ 30 2 विकेट के नुकसान पर इनिंग्स का छोटा रन कोटी का दूसरा ओवर करने में मसरूफ है स्पीड स्टार के नाम से मशहूर जिसके प्रोग्राम में नजमुद्दीन लॉन्ग रन के साथ अपने स्टार पर बिल्कुल तैयार है। ऐसा दोनों शुरू करते हुए पार अब्दुर्रहमान बिल्कुल बुरा किया कि प्रॉपर तरीके से मिडल ना कर सके जुदाउर रहमान जो करीबी रही इसके अलग पोजीशन से जुनैद आए जिन्होंने गेंद को फील्ड किया, रन बनाने का मौका मुयस्सर ना सका। احسان رورا ولی خان ته سلام وای. اضافه نه سکا سکور کو دستور احسان ولی خان رورا احسان خوستا سلام قبول کو نور مرګرو سره موږ دغه ګیسټ چې را کوم پیج چې زموږ فالو کړه مخه تا او مخکې نور مرګرو سره شیر کړئ گیند کر کے رائٹ ہینڈ بیٹسمین شجاع الرحمان کو آئی ایم پار کو شجاع الرحمان نے اس گیند کو لفٹ کیا اور گیند چلی گئی وکٹ کیپر کے گلفز میں امپائر کا اشارہ کہ یہ وائٹ بول نہیں ہے وائٹ بول اوکے وائٹ بول تو وائٹ بول کے ساتھ مجموع اسکور بڑھتا ہوا 21 فار دی لاس آف 2 وکٹ اننگز کا یہ چوتھا اوور جاری ہے. وائٹ کے ساتھ ساتھ امپائر عبدالرحمان نے نجمودین کو الاؤ کیا 1 ان دی اوور. نجمو ایک مرتبہ پھر امپائر کو کراس کیا گیا سائڈ کی لیگ وکٹ کیپر لیکن ایک مرتبہ پھر وائٹ کے ساتھ مزید اسکور میکر کا اضافہ اس اضافے کے ساتھ 185 رن کا پیچھے کرتی ہوئی پنسکول فلکن کی ٹیم کا مجموعی اسکور 22 فار دی لاس آف 2 وکٹ اننگز کا چوتھا اوور جاری. ہمارے وہ ناظرین جنہوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے ان کو بتاتے چلیں کہ آج کے اس میچ میں ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کرنے کا فیصلہ کیا پنسکول فلکن کے کیپٹن عشرت احمد نے اور یہ فیصلہ کی ٹیم کے لیے کسی حد تک کارآمد ثابت ہوا جب ابتدا میں بسام سلطان کی ٹیم لڑکڑا گئی اور اننگز کی پہلی گیند پر جبیر آؤٹ ہو گئے تھے لیکن اس کے بعد مڈل اوور میں جبار کے ساتھ نجمودین نے اچھی پارٹنرشپ قائم کی اور جبار کی وکٹ لینے کے بعد ایک مرتبہ پھر لگ رہا تھا کہ بسام سلطان کی ٹیم 120-130 رن تک ہی اسکور بنا پائے گی لیکن نجمودین کی شاندار بیٹنگ کی بدولت یہ میچ اب تنظیم خیز لمحات میں داخل ہو چکا ہے کیونکہ نجمودین نے صرف تنہا بلند بالا چھکے لگا کر 90 رن کی شاندار اننگز کھیل کر اپنی ٹیم کے ٹوٹل کو مختلف اور فائنل ٹوٹل تک پہنچانے میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. اور اب شجاع بھائی تا وائٹ کے نقصان پر خلق واجی رحیم اللہ یقینا خبر دقلا آؤٹ ہونے والے بیٹسمینوں میں یاد رہے گے ایک بیٹسمین لیفٹ ہینڈ بیٹسمین عشرت احمد بھی شامل ہے اور اس کے ساتھ ہی اننگز کا یہ چھوٹا اوور اختتام پذیر ہوا. 4 اوور کے اختتام پر مجموعی اسکور 22 2 وکٹوں کے 4 اوور مکمل شوي 22 رن دي 2 کلاړان آوټ شوي دي آوټ شوي بیټسمینانو کې عشرت حسین او ظهور بابو صاحب آوټ شوي دي اور بسکول فلکن کی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے ان کا کانفیڈنس بڑھانے کے لیے ان کے آنر عصمت خان بھی اس وقت بسکول فلکن کے ڈریسنگ روم میں موجود ہے. اب دیکھنا پڑے گا کہ آج اپنے آنر کے سامنے اچھی کارکردگی پیش کر کے اس بی ایس ایل سیکنڈ ایڈیشن میں پہلی دفعہ جیت کا تحفہ انہیں دینے میں کامیاب ہوتی ہے. بسکول فلکن کی ٹیم یا نہیں فی الحال 2 وکٹوں پر 22 رن بنانے میں کامیاب ہو چکی ہے. بارش کا بھی اب قوی امکان ہے اور بلرام سلطان کی جو سپورٹر ہیں اور جو ٹیم ممبرز ہیں اور مینجمنٹ ہے ان کی یہی خواہش ہوگی کہ کسی طرح آج بارش گیم میں دخل اندازی نہ دیں کیونکہ اس وقت جو پوزیشن ہے وہ ان کی کافی اسٹرانگ پوزیشن ہے کیونکہ عشرت احمد اور ظہور رحیم الله صاحب د شجاع او سینئر پلیر دی دوسرے اننگز میں هغه خپل اندازه په خپل لګي 18 تاسو جواب ورته زه ووایم. یہ میچ یاد رکھیں باودر دی احسان بیټسمین چې دی صدیق فاروق چې دغه سره دی کنه بدکول سره دی کریں گے رائٹ ہینڈ بیٹسمین صدیق جو فرسٹ پوزیشن میں بیٹنگ کرنے کے لیے آئے ہیں. احسان دو کے پاس
او دا یو آسان کیچ دی صدیق مویز مس کا یو آسان کیچ کافی پریشر میں آ جاتی 22 رن پر یہ تیسری وکٹ گر جاتی بالکل ابراہیم صدیق کو چانس ہوتا ملاو شو کیچ سیکنڈ ایڈیشن میں بہت مہنگا ثابت ہو رہا ہے. اب تک ہم نے 3 میچوں میں دیکھا ہے کہ ڈراپ کیس مہنگا ثابت ہو جاتا ہے اور اسی اننگ میں جن کو جیت کا وہ تو ڈراپ کیس نہیں تھا لیکن دو بال سے جب وہ 22 رن میں بیٹنگ کر رہے تھے تو ہاشم علی نے انہیں کیچ آؤٹ کیا اور وہ گیند میں بول دی. اس کے بعد باولر دی احسان بیٹسمین چلے شجاع اسکور 23 اور آج میں زبردست بال خطرناک بال ٹارگیٹ 185 دی علم زیبا 185 دیو وقت 23 رن دی 2 کھلاڑیاں اڑ شوی دی ٹارگیٹ 185 شولڈر ہائٹ سے گئی وکٹ کیپر کے گلفز میں تھرڈ بال اسکور میں مزید کی طرف کا اضافہ نہ ہو سکا. اسکور میں دستور 23 گلاس آف 2 وکٹ اننگز کا یہ 5واں اوور جاری ہے. شجاع الرحمان سامنا کریں گے احسان کا. یاد رہے کہ احسان فرسٹ ایڈیشن میں بدکول فالکن کی نمائندگی کر رہے تھے. اس ایڈیشن میں اس کے خلاف میدان میں اترے ہیں. یہاں پہ فیلڈر کی جانب سے اچھی فیلڈ کا مظاہرہ اسکور 24 اور ڈائپ لگا کر انہوں نے ڈائریکٹ تھرو کرنے کی کوشش کی اور بیٹسمین اپنے پیچھے پہنچ چکے تھے تو ایک رن مزید بنا. ایک رن کی اضافے کے بعد مجموعی اسکور بڑھتا ہوا 2 وکٹوں کے نقصان پر کافی لمبی دری بورنگ جاری ہے اس وقت. بلرام اسٹار کی جانب سے اب تک اوپننگ جوڑی نے بالکل کھل کر کھیلنے کا موقع فراہم نہیں کیا. بدکول فالکن کے اوپنرز کو احسان اور نجم الدین نے احسان اپنے شاباش شاباش زر ٹیم کم دے کر چکے ہیں. اب دیکھنا پڑے گا کہ دوسرے اوور کے لیے کنٹینیوسلی نجم الدین کو بلاتے ہیں واپس یا نہیں. احسان اس فیلڈ میں ترتیب کرنے میں مصروف. اس وقت جو فیڈ کی ہے رائٹ ہینڈ بیٹسمین کے لیے ایک سکسیس پوائنٹ قدا اور ایکسٹرا کوا. یہ ہے آف سائڈ کی بیچ سرکل کے اندر جبکہ آف سائڈ پہ سرکل سے باہر وائڈ فیلڈر ٹرمن کی پوزیشن پر موجود ہے. آن سائڈ پہ سرکل کے اندر 2 فیلڈر ہیں. اسکور 24 دیو کے 24 رن زیدہ 5واں اوور جاری دے خود تعینات ہے. احسان بال کو یہاں پہ اور گیند بننے کے انتہائی قریب سے ہوتی گئی. وکٹ کیپر کے گلوز میں ایک اور ڈاٹ بال اسکور میں مزید کی طرف کا اضافہ نہ ہو سکا. آن سائڈ پہ سرکل سے باہر واحد فیلڈر لو مین کی پوزیشن پر عمر کو تعینات کیا ہے کیپٹن نے. اور کافی زبردست جتنی بھی تعریف کی جائے اس وقت بولنگ کی وہ کم ہے. بالکل باندھ کے رکھا ہے بدکول فالکن کی ٹیم کو بلرام سلطان کے بولروں نے. اب دیکھنا پڑے گا کہ شجاع الرحمان اور صدیق اکثر اپنے اسٹروکس کھیلنا شروع کرتے ہیں. احسان کو وہاں پر آئی گیند کی ایک اور شاٹ آف لینڈ ڈلیوری چینج آف پیس تھا غالباً یہ سلوور باؤنسر تھا اور ایک بار پھر بھی چیز کیا یہاں پر رائٹ ہینڈ بیٹسمین صدیق کو. نجم الدین چې دی هغه یو کال ټریننګ دی هغه په نوهار کې دا نو چھوټي وا نن چھوٹی وا جی رحیم اللہ صاحب دو آؤٹ شي نمبردار صاحب آصفه دو آؤٹ دی 24 رن دی وخت کې ټارګټ شي 185 ټارګټ دی او دا 5 اوور جاری دی ټارګټ 185. باولر دی احسان بیٹسمین چې دی صدیق تعلق چې دی کنه بدکول سره دی تک زیادہ ہی اب اس ٹیم کو مشکلات سے باہر نکال سکتی ہیں. اب دیکھنا پڑے گا کہ شجاع الرحمان وعلیکم السلام شمس سنگھ لکھے برابر ہے شمس کرتے ہیں جس طرح میں پہلے دواگان ضرور ہے شمس. شجاع الرحمان اس طرح کی کنڈیشن کے عادی ہیں کیونکہ لیجنڈری کرکٹر ہیں اور اس طرح پریشر سچویشن میں ان کو کھیلنا کافی اچھا او شاٹ زبردست شاٹ 6 رنز زبردست شاٹ صدیق د بیڑا ادا میچ دی شمس د بدکول فالکن ورسز بلرام سلطان کی چې دی هغه نجم الدین صدا احسان دی او بابو ویس دا جنید علی شاه چې دی کوم پلاس کې چې بال لیدا دی کیپټن دی خوا کې مرشد علم دی دې ورته کومګورو جبران دی جنید مویز علی شاه نیو مین عمر چې دی باولر دی اب دیکھنا پڑے گا کہ دا کیچ دا مویز علی شاه ڈراپ کړی دی د صدیق کیچ مس کړی او آسان کیچ ٹرائی روٹیٹ کرنے میں کسی حد تک آسانی ہو جائے گی شجاع الرحمان اور صدیق کو.
د دې باولر بالکل احسان منلې باولر دی د دې هو دا پکار دا حوصله افزای پکار دا اوس کوم باولر راغی دا زمون د چبرام سره تعلق ساتي عمر دی باولر او دا تیز باولر دی خالد لکی چې دی هغه د تاکوټ ډالفن ایسا دا وعلیکم سلام حبیب خان سنگ علیہ برابر یازا تھینکس مہربانی اور اپنے کوٹے کا پہلا برقرار کے لیے بال اب ڈلیور کی ہے عمر کو جو کہ فرسٹ ایڈیشن میں پنچکول لائن کی نمائندگی زبیر دی وخت رن شي تقریبا 29 رن زی دوا اوټ شوی دی 5 اوور مکمل شله ټارګټ شي 185 اوټ شوی بیټسمنانو کې اشرت حسین او ظهور بابو سی اوټ شوی دی وخت په سټرایک باندې شجاع ولاړ او په نان سټرایک باندې صدیق تعلق چې د کنای بدکول سره دی جنید کوم یو دی جنید چې دی هغه دا جنید دی تعلق چې دی بټاموړی سره دی دا یو خو بیټسمن ال راونډر دی نے کافی نبی تری بولنگ کی ہے اور اب دیکھنا پڑے گا اس اچھے پلیٹ فارم کو اچھی طریقے سے یوز کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں اننگز میں پہلی دفعہ اننگز کا ٹاور کرانے والے عمر یعنی انہیں فیس کریں گے رائٹ ہینڈ بیٹسمین شجاع الرحمان جو اس وقت کی ہے جو کہ پاور پہ ختم ہو چکا ہے اور اجی صاحب تقریبا 10-15 رنز کړي دغه پوائنٹ اور برس کی پوزیشن پر موجود ہے نجم الدین دوا آؤٹ شي یاسین خان کور کی پوزیشن پر ایک فیلڈر کو تعینات کیا ہے عمر دی باولر بیٹسمین دی شجاع پار کو کراس کیا گیا وائٹ بال دائرہ ڈاؤن کا لیفٹ سائڈ کو فلک کرنے میں کامیاب امپائر کا اشارہ کہ یہ وائٹ بال اس وائٹ بال کے ساتھ اننگز میں اضافہ اس اضافے کے ساتھ مضبوط اسکور پڑتا ہوا تقریباً 31 رن شته دی وخت نجم چې دی هغه په دغه دی باولر سایډ کوم چې دی بلرام سلطان عیسی دا تاسو ښکاری نجم الدین اور امید کرتے ہیں کہ آج خان هغه دغه پوزیشن چې دی انداز نہیں ہوگی اور رزلٹ ضرور آئے گا اس میں چاہے دو رن کی گیر اور چاہے دو بالکل نجم الدین ته بس سلام وایم خو نجم الدین دی وخت بالکل باولر سره خوا کې ولاړ دی اړې لري دی نثار شته کم نثار دغه حبیبا خود جا کے اپنے فالو تھرو میں فیلڈنگ کی رن بنانے کا موقع اس مرتبہ پھر مجھے دلته یو نثار لاله دی هغه ججمي هیرو سره دی هغه تعلق زبانډي سره دی یو نثار چې علی هغه تعلق هغه چې هغه بلرام شاهین سره دی باولر دی عمر بیٹسمین دی شجاع سکور 32 زیادہ ایکسٹرا کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے اچھی لائن اور بیٹ کو مینٹین کرنا ہے اور وہی کر رہے ہیں عمر مینوال دا ویډیو مخه ته شیر کړئ نور مرګورو سره کچا دا پیج فالو کړئ نه فالو کړئ بڑے ایکسپیرینس بیٹسمین ہیں یہ دیکھتے ہوئے کہ وکٹ جلدی گر گئی اور اندر سے ایک وکٹ کرتے ہیں بیٹسمین دی شجاع باولر دی عمر تعلق چې دی هغه دی زموږ د بلرام سره دی اور اس کی کنڈیشن سے خوب واقف ہونے کے بعد ہی اپنے اسٹروکس اگر کھیلے تو اچھا ہوگا کیونکہ یہاں پہ اگر شجاع الرحمان کی وکٹ بھی گر گئی تو بالکل سوگ شمسا وائٹ مصروف ہے شجاع الرحمان اب فی الحال سوالات واقعات سے واقف ہونے کی کوشش اسماعیل بھائی بلرام سلطان کی طرف نہ سکور چلے نجم الدین 90 رنز کړي 90 نٹ آؤٹ امپائر کی جانب سے اشارہ موصول نہیں ہوا بالکل نٹ آؤٹ نجم الدین 90 رنز کړي اضافے کے ساتھ مجموعی اسکور بڑھتا ہوا وعلیکم السلام مسافر جانا سنگھ الخیر برابر ہے نقصان پر صدیق جن کو ایک زندگی فراہم کر چکے ہیں موئز کمر کی پوزیشن پر ایک آسان پوائنٹ ڈراپ کیا ہے صدیق اب دیکھنا پڑے گا کہ صدیق کا یہ میچ ڈراپ کر کتنا مہنگا ثابت ہو سکتا ہے عمر کی ایک اور اچھی گیند گلدستہ اتارنے میں کامیاب گیند سیدھی گئی ہے پر واپس بالکل شمس خبردار چې د ډیسټرکټ بډګرام تورنمنت دی د بي اس ال بډګرام سپر لیګ وي نو د کې زمنګ صرف ډیسټرکټ بډګرام ټیمونه چې دی هغه الاو دي نور ټیمونه پکې دغه نشته اور پسې چې بل کوم د لیګ دی کې دي چې هغه اوپن شي نو بیا ان شاء الله یې صدر راکو ماجد پاکستان ماجد نه راغله ازرو ماجد چې هغه بدکل فالکن سره دی چار رن زبردست شاٹ صدیق دے بیٹا سکور 36 عجیب و غریب انداز سے گیند کو پش کیا صدیق نے پیچھے ہٹ کر بالکل تاسو جواب دایم رحیم الله نه حبیبا ولی بخبا کی ګویار تاسو غب لگاوه دا کوم بي تاسو غب لگاو مسافر جانان شکریہ تاسو ټول ته خاصه چې دا میچ دی دا بسو ګټي کمنټس کې ولیکئ چې بدکل فالکن یا بلرام سلطان ټارګټ شي 185 فضل ودود سے ټارګټ شي 185 ټارګټ ته دی وخت دا شپږم اور جاری دی دوه کلاډان آؤٹ شي تقریبا اسکور 136 رن دي صرف عمل خان اپڈیٹ رہتا ہے مرورا با زبردست با نہ بالکل شمس والے بہوا کی بھی یار اوور کے اختتام پر
ولی چې بلرام स्कोर 2 विकेटों के नुकसान ها بد غټي دغه د فضل عمل خان اپډیټ دادی چې 36 رنز دي وخت شپږ اوري مکمل شلې دوه کلاړان بدکول فالکن اوټ شوی دي اوټ شوی بیټسمنانو کې اشرت حسین ظهور بابو سی اوټ شوی دي دی وخت بکریز باندې سټرایک باندې شجاع ولاړ په نان سټرایک باندې صدیق تعلق چې دغه کنه بدکول سره دی نیو باولر چې دی هغه دی وخت جبران دی و مور دی سکور صرف 36 ټارګټ 185 خان بھائی وی چې بلرام سلطان بغټي الطاف وی چې بلرام سلطان بغټي ها رحیم الله صاحب وی چې بدکول فالکن اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا دواړه ټیمونه زمونږ د بلرام ډسټرکټ دي چې کوم یو خلا وکړه هغه بغټي شجاعت ته بار خلک وی چې هلمټ واچوا دا ناظم صاحب مو دا دغه کو چې هلمټ واچوا بال چې هغه ډېر اوچتي ناظم صاحب تاسو دا جواب مې دغه ته وې په مینوالو دا ویډیو ما ته شیر کړئ نو مرګ سره باولر دې نعمت خان وی چې ان شاء الله بدکول بغټي باولر دې جاوید جبران بیٹسمین دې شجاع سکور 36 وہ موار دے ٹارگٹ 185 جبران اوے احسانہ دادا وای یار پابندی کی دا پیچھے سے شابا خیر دے احسان شابا جبران بس کو جبران ته بولا دوا اور شوی دی اویس خانہ شابا جبران کا 7 اور وکٹ کا پہلا وکٹ میں مصروف آئی 4 رن زبردست شاٹ صدیق دے بیٹا 4 رن فیلڈنگ کا مظاہرہ ارشد کی جانب سے گیند تاج محمد 4 رن کے لیے دا سکور چا کړی دی نجم الدین کړی رو نجم الدین 9 رنز کړی نه ډاوټ تللی حبیب خان وی چې ان شاء الله بدکول بغټي احسان سوې احسان چې دی جی احسان ټایم کم دی احسان لګ دغه کین واغې د وجنه امپایر وسره لګ دغه وکړه چې ټایم په دغه کوي نو هغه د وجنه احسان لګ دغه شو کیا کرتے ہیں جبران ډیر مننه خان محمد صاحب کور کی جانب کے اوپر میں آگے گیند کو پھینچ کیا لیکن اس مسئلہ میں ایک نمبر آنے کا موقع تھا شجاع الرحمان کے پاس اس ایک رن کے اضافے کے ساتھ مجموعی اسکور 41 دیو کې واجد 41 رن زی اتم 41 رن زی اتم اور دی دو کلاړان اوټ شوی ټارګټ چې 185 جاوید جبران دی باولر بیټسمن چې دی هغه صدیق دی جاوید بالنگ کے نشان پر موجود 30 بھاگتے ہوئے امپائر کے پاس پہنچے گے شاٹ زبردست شاٹ 6 رن او وطن رن زبردست فیلڈنگ احسان دی طرف نه بالکل چیکا وا په بونډرای باندې امپائر کا اشارہ دیکھنا ہوگا اور ایک رن ہے غالباً کافی شارٹ گیند تھی گیند کون سا کھیلنے میں کامیاب ہوئے مڈ وکٹ کی طرف وہاں موجود تھے فیلڈر احسان جہاں پہ لمبے خط کے ہیں انہوں نے دغه په شیډول لګورو دغه نظام الدین داسې پته اندازه نه لګي اس کے بعد مرشدہ گیند اور امپائر کا اشارہ ہو گیا ایک رن کا ایک رن کے اضافے کے ساتھ اسکور بڑھتا ہوا 41 ګډ افیکټ بالکل ډېر ښه فیلډینګ دی وخت احسانو کو بالکل په بونډرای باندې کېچ هو دغه نه چکای منی کړه څوک اوټ شوی دی اوټ شوی بیټسمن کو وې سره دغه اجي سی اوټ شوی دی او ظهور بابو سی امپائر کے پاس پہنچے گیند کی شاٹ زبردست شاٹ 6 رنز کامیاب ہوئے اور گیند 6 رن کے لیے باؤنڈری کے باہر 6 رنز ہوائی فائر اس بار شجاع الرحمان کا اور گیند کو پہنچا دیا باؤنڈری کے باہر 6 رنوں کے لیے زبردست شاٹ شاندار چھکا شجاع دے بیٹا اس چھکے کے ساتھ اسکور بڑھتا ہوا 47 رنز دی وقت اتم اوور جاری دی 48 رنز دی پر جس کا یہ 7 اوور جاری ہے بڑے سینئر بیٹسمین شجاع الرحمان
सामना करने के सही लिए निकाला। तैयार है जावेद का 48 रन दिए वक्त जिस ओवर में खासे महंगे साबित हुए अपनी बॉलिंग के निशान पर मौजूद और अब उनका सामना شاهد करने के लिए نواز چې دی तैयार هغه है। مې چې پرون هغه پروګرام شاهین سره ضرور तेज भागते हुए अंपायर के पास पहुंचे गेंद की ऊंचे शॉट के लिए कामयाब हुआ जो बाउंड्री के बाहर زبردست شاٹ بیک ټو بیک باونډري شجاع इस बार शुजाउर रहमान का سکور 54 50 مکمل شو دی وخت बैटिंग का मजा आया शुजाउर रहमान की जानिब से بالکل زبیر دا خو دی کپتان دغه دا छुट्टी भी मुकम्मल हो गई बतकूल फाल्कन की 53 दो विकेटों के नुकसान पर अच्छा महंगा ओवर है इस वक्त ناظم سے په خپل ټیم ضرور ټارګټ چې 185 صفه 39 दो विकेटों के नुकसान स्कोर 60 8 ओवर जारी है دی وخت 60 رن دي اتم اور جاری دي د دوه بال باندې دوه چکې رااله शुजाउर रहमान सामना करने के लिए तैयार एक मरतबा फिर जावेद जिब्रान का अंपायर के पास पहुंची गेंद की बहुत ही अच्छी गेंद गेंद को खेलने से पहले बीच से गेंद आई विकेट कीपर के पास एक रन बनाने में कामयाब हुए वो और साथ थ्रो की अंपायर का इशारा देखना होगा गेंद सीधे स्टंप से टकराई अंपायर का इशारा देखना होगा और दूसरी जानिब से अंपायर का इशारा ओवर का इशारा अंपायर की जानिब से 8 के बाद स्कोर 7 के बाद कुल स्कोर 55 दो विकेटों के नुकसान पर उमर अपने ستاوري مکمل شوی 55 رن دي زګری چې غلا شي 55 خو پد ملګي 55 رن دي وي ستاوري وشلې اتم اور لا عمر راغی صدیق ایک ینگ ابھرتے ہوئے دوه کلاړه ور شوی دی وکه شجاع او دغه موجود دی په گریز باندې صدیقه سینئر کھلاڑی ہے جو پچھلے اوور میں دو شاندار بلند دوبارہ چھکے لگا چکے ہیں اور سامنا کرنے کے لیے تیار ہے عمر کا عمر اپنے کوٹے کا دوسرا اوور اور اس کا 8 اوور کرنے کے لیے آ رہا ہے اور ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے شجاع الرحمان اپنے بالنگ کے نشان پر موجود نجم الدین فیلڈنگ ترتیب دے رہے ہیں ایک مرتبہ پھر دھیرے سے بھاگتے ہوئے امپائر کے پاس پہنچے گی ان کی شجاع الرحمان کو دفاعی اسٹروک آن سائڈ کی طرف جب تک آئے فیلڈر گیند کو فیڈ کرتے ایک رن بنانے کا موقع تھا بیٹسمین کے پاس اس ایک رن کے اضافے ابراهیم صدیق ته هیټینګ کا صدیق ته وزن شمه له ضرور دغه شاګرد سینئر پلیئر کا شجاع موجود دی عمر کا لمبے خط کے عمر اور ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے شدید ان کو اب تک ایک چانس مل چکا ہے سامنا کرنے کے لیے تیار ہے عمر کا امپائر کے پاس پہنچے گی ان کی گیند کو دفاعی اسٹروک کھیلا کوئی رن نہیں اسکور بدستور 56 دو وکٹ کے نقصان پر سیدا دا جاری ہے اتم اور دی 56 رن دي او دوه کلاړه اور شوی دي او شو بیټسمنانو کې اشرت حسین او ظہور ابو سے باؤٹ شوی دي ٹارگٹ سے 185 باولر دی عمر بیٹسمین نے صدیق کے بعد آؤٹ ہوئے ظہور بھی جلدی آؤٹ ہوئے لیکن اس کے بعد کافی اچھی پارٹنرشپ جاری ہے ان دونوں کے درمیان امپائر کے پاس پہنچے گیند کو پل کرنے میں کامیاب ہوئے لانگ آن کی طرف وہاں موجود تھے فیلڈر احسان انہوں نے اس گیند کو فیل کیا ایک رن بنانے کا موقع تھا بیٹسمین اسکور 57 کے اضافے کے ساتھ اسکور بڑھتا ہوا 58 دو وکٹ کے نقصان پر اسکور 58 سوری 58 نسل اور اب سامنا کرنے کے لیے تیار ہے شجاع الرحمان کمنټای والا وبو عمر اپنی زم خپل مره خراب دغه رحیم الله صاحب تیز بھاگتے ہوئے امپائر کو پاس پہنچے گیند کی وکٹ میچ کی گیند کو دفاعی اسٹروک کھیلا آن سائڈ کی طرف اسکور 59 فیلڈر انہوں نے گیند کو 59 رنز لے لیا وقت دا اتم اوور دی بڑھتا ہوا 59 دو وکٹوں کے نقصان پر انیس کا یہ 8واں اوور جاری ہے اس سے پہلے جو اوور کیا جاوید جبران نے حسام زبیر سے بڑے شاندار اسٹروک کھیلے تھے شجاع الرحمان بیٹسمین دی صدیق سامنا کرنے کے لیے تیار ہے عمر کی باولر دی عمر اسکور 59 کافی اچھی کفایتی بالنگ کر رہے ہیں عمر تیز بھاگتے ہوئے امپائر کے پاس پہنچے گیند کی صدیق کو ایکسل سے کافی باہر گیند کرنا چاہتا تھے گیند بیٹ کے ہینڈل سے لگنے کے بعد شاٹ پانڈے کی طرف گئی وہاں موجود تھے فیلڈر انہوں نے گیند کو فیل کیا ایک رن بنانے کا موقع تھا اس ایک رن کے بعد اسکور بڑھتا ہوا دوا آؤٹ شوی دي 60 رن دغه ابوبکر دوا آؤٹ دي دی وخت ټارګټ چې 185 دي په 60 رن باندې دوا آؤٹ شوی وعلیکم السلام عمر اور احسان نے بھی ابوبکر دوا آؤٹ دي او دا اتم اور دي 60 رن دي حاجی صاحب او ظہور آؤٹ شوی دي رورا بھاگنا شروع کیا
अंपायर के पास पहुंचे, गेंद की सजा रहमान को, गेंद को कट करना चाहते थे, गेंद बल्ले का बाहरी किनारे या टर्मिन की तरफ आई, वहां मौजूद وعلیکم السلام اخر راوند خیل څنګه لخه برابر حبیب خان مخابه خو ځن شمرات لې ځکه چې دا د پیج رولز خلاف دغه ده اور بڑھتا ہوا 60 8 کے بعد اور دا اور مکمل شو 61 رن دي وخت 8 کے بعد 60 دو وکٹوں کے نقصان پر بسکول فلکن 60 رن دي وخت ادا اور مکمل شلې قاری ارشد نوی باولر تیمور اور جعفر حسین ہائے مننا جعفر حسین سلیمان شاہین ابھی بھی کافی بلے بازی باقی ہے بسکول فان کے پاس اب گیند کرنے کے لیے شاباش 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 زر زر شاباش ارشد 18 رنگ نمبر کی شرٹ پہنے ہوئے ارشد اور ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے شجاع الرحمان pasa Barcelona pasa لگا دونوں کو جلدی کرنی پڑے گی کیونکہ ٹائم کافی شارٹ ہے اور بعد میں مشکل ہوگا بیٹسمینوں کے لیے عبید اللہ وعلیکم السلام بابو سے دلتا سلام وعلیکم السلام نورا دونوں بیٹسمینوں کا گیئر بدلنا ہوگا کیونکہ جو رن ریٹ ہے تقریباً 10 سے اوپر چاہیے یقینی طور پر گیئر بدلنا ہوگا دونوں بیٹسمینوں کے لیے ارشد امپائر کے پاس پہنچے گی ان کی سجا سنگل کھیلنے میں کامیاب ہوئے لانگ آف کی طرف وہاں موجود تھے فیلڈر انہوں نے گیند کو فیلڈ کیا اور ایک ہی رن بنانے کا موقع تھا اس ایک رن کے اضافے کے ساتھ اسکور بڑھتا ہوا 61 دو وکٹوں کے نقصان پر جس کا یہ نواں اوور جاری سکور 61 نہم اوور جاری دے 61 رن دی وقت صدیق جو کافی فارم میں نہیں نظر آ رہے ہیں بالکل مس ہو رہی ان کی شاٹ اس بار مرتبہ بیٹ ہوئے اور سے کافی باہر گیند تھی گیند کو کھیلنا چاہتا تھے بیٹ ہوئے سلمان شاہین رحم الله سی هغه س بیمار دی هغه اپریشن کړو هغه د وجه نه هغه د دویم میچ ته هغه نه لبیږي اسکور میں کسی رن کا اضافہ نہیں اسکور بدستور 61 8 وکٹوں کے نقصان پر اننگز کا یہ نو اوور جاری ہے تیز بھاگتے ہوئے امپائر کے پاس پہنچے گیند کی سبھی کو گیند پہنچا کھیلنے میں کامیاب ہے فیلڈر گیند کے نیچے آنے کی کوشش کر رہا ہے لیکن وہ اس گیند کو نہیں روک سکے اور لانگ آف باؤنڈری کے باہر 4 رن کے لیے آپٹم سے کافی باہر گیند تھی بیک فٹ پر ہے اس گیند کو کھیلنے میں کامیاب ہوئے گیند دو چھپا کھانے کے بعد وائڈ لانگ آف باؤنڈری کے باہر 4 رن کے لیے چوکے کے ساتھ اسکور بڑھتا ہوا 65 دو وکٹوں کے نقصان پر اننگز کا یہ نواں اوور جاری ہے اور اس کے بعد مزید 9 اوور کا کھیل رہ جائے گا ایک مرتبہ پھر امپائر کے پاس پہنچے گی ان کی سبھی کو بالوں کے ساتھ کھیلنے میں کامیاب ہوئے فیلڈر گیند کے نیچے آنے کی کوشش میں ہے اور یقینی طور پر انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی اور ایک آسان سا کیچ لے کر او دا درې وکټ آؤٹ شو ایک بار پھر شارٹ اپ لین گیند کی پل کرنا چاہتا تھے کور کے اوپر سے پوری طرح سے چکے گیند نے بلے کا کنارے لیا وہاں موجود تھے کور کے پوزیشن پر فیلڈر انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی اور ایک آسان سا او اشرت آؤٹ شوی دی جعفر دا درې وکټ چې دی تقریبا 63 رن دا درې بلکې 64 رن باندې 65 باندې درې وکټ آؤٹ شو ها نئے آنے والے بیٹسمین تیمور بڑے بہترین بلے باز بھی بڑے بڑے چھکے لگاتے ہیں اور آج ان کی ٹیم کو شدید ضرورت ہے ایک لمبی اننگز کھیلنے کی جس طرح سے نجم الدین نے ایک شاندار اننگز کھیلی تھی اور ایک موقع پر 14 اوور کے بعد ان کا اسکور 108 رن تھا لیکن اس کے بعد تنہا تنہا انہوں نے شاندار اننگز کھیلی اور اسکور کو 2 گیندیں اس اوور کی باقی ہے شجاع الرحمان کو نئے آنے والے بیٹسمین تیمور احمد بڑے باصلاحیت یہ بیٹسمین بڑے بڑے چھکے لگاتے ہیں اور آج ان کو ٹیم کو ایک اچھی اننگز کی ضرورت ہے دیکھنا ہے کہ وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں سامنا کرنے کے لیے تیار ہے ارشد کا کامیاب بولر اپنی پہلے اوور میں وکٹ حاصل کی شجاع الرحمان سامنا کرنے کی تیار ہے ارشد امپائر کے پاس پہنچے گیند کی آسن سے کافی باہر گیند اس گیند کو کھیلنا چاہتا تھے بیٹ ہوئے گیند آئی وکٹ کیپر کے پاس کوئی رن نہیں اسکور بدستور 65 3 وکٹوں کے نقصان پر 9 اوور کی آخری گیند
185 रन का टारगेट, बहुत बड़ा टारगेट है इस वक्त बदकुल पांकी के दरमियान। तेज भागते हुए अंपायर के पास पहुंचे गेंद सजाउर रहमान को गेंद पहुंचा खेलने में कामयाब हुए, वहां मौजूद थे फील्डर लेकिन उनके लिए कोई मौका नहीं और गेंद हवाई रास्ते से बाउंड्री के बाहर गई। एक और छक्का सजाउर रहमान का, इस छक्के के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 71, तीसरा छक्का सजाउर रहमान का, इस छक्के के साथ कुल स्कोर बढ़ता हुआ 71, 9 के बाद बदकुल फाल्कन। नोर का खेल मजीद बाकी है, देखना है कि किस तरह से आने वाली नोर में बैटिंग करते हुए बदकुल फाल्कन की टीम। दूसरी जानिब से नए आने वाले बैट्समैन तिमूर गार्ड ले रहे हैं अंपायर हुजैर से। बड़े हेडर ये बैट्समैन है तिमूर, और अगर इनका बल्ला चल गया तो यकीनी तौर पर बदकुल फाल्कन की टीम टारगेट के पास जाएगी, लेकिन अभी तक पूरी तरह से छाई हुई है सबरकाम सुल्तान की टीम इस मैच में।